بسمية بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے پہلا کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کے سوا اللہ تعالیٰ کے سوا سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے